ملک کو ختم کرنے کی آج تک سازشیں ہوتی رہی، اب بھی ہو رہی ہیں، صرف کافر ہی نہیں ہندو ہی نہیں سب چاہ رہے ختم ہو جائے، ہر کوئی اس کو کھا رہا ہے، ہر کوئی دیمک کتنا چاٹ رہا ہے، لیکن یہ وہ ملک ہے جو آج بھی الحمدللہ قائم ہے اور انشاءاللہ قیامت تک باقی رہے گا انشاءاللہ. اور یہ وہ ہے جس سے ایسے لشکر نکلیں گے جو امام مہدی کی جا کر امام مہدی کی سرپرستی میں پوری دنیا کے اندر گھومیں گے، اور اسلام یہیں سے نکلے گا اور یہیں سے انشاءاللہ بلند ہوگا. ہم اپنے اندر یہ پیدا کریں کہ ہمارے اندر وہ چیز آ جائے، ہمارے اللہ ہم سے راضی ہو جائے، جس کبھی یاد کر لیا کرے گناہ کرتے ہوئے، رب کی نافرمانی کرتے ہوئے، ہمارے آبا و اجداد نے قربانیاں کیوں دی تھی، ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں وہاں رہ گئیں ہندوؤں کے پاس، سکھوں کے پاس، ان کے گھروں میں ہندو بچے جننے پر مجبور ہو گئے، سکھوں کی اولاد جننے پر مجبور ہو گئے. کس وجہ سے؟ کلمہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر انہوں نے اپنا ہر کچھ قربان کیا. کہ ہمیں زیب دیتا ہے کہ ہم یہ کام کریں؟ ہمیں زیب کچھ دیر سوچ لے انسان، تھوڑی دیر خدا کے لیے یہ پیغام جو میں نے آپ سے عرض کیا آگے تک پہنچایا جائے، ملک قوم ایک بنے، ایک قوم بن کر، چاہے اس کا تعلق دین سے ہو، چاہے اس کا تعلق دنیا سے ہو، چاہے اس کا تعلق کالج سے ہو، یونیورسٹی سے ہو، مدرسے سے ہو، ہر ایک ملک پاکستان کا وفادار بن کر رہے. اور یہ جھنڈا ملک پاکستان کا جھنڈا، مفتی اعظم پاکستان فرماتے یہ اسلامی جھنڈا ہے، اسلامی جھنڈا ہے، یہ ہمیشہ سربلند رہے گا. یہ جھنڈا لا الہ الا اللہ کا جھنڈا ہے، یہ اسلام کا جھنڈا ہے، اس کو اپنے گھروں پر لہراؤ تاکہ پتہ چلے آج ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے ہیں. اپنے گھروں پر یہ بلند کرنا چاہیے ہر ایک کو تاکہ پتہ چلے رب تعالیٰ نے جو نعمت دی ہے آج ہم اس کا شکر ادا کرنے کا اظہار کر رہے ہیں، رب کے سامنے جھک کر بھی اور اپنے گھروں میں اس جھنڈے کو لگا کر اظہار کر کے بھی. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں کو صحیح طور پر سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.